बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं तीन बातें करूँगा। नंबर वन, जो मरियम नवाज ने अदलिया के बारे में जो तौहीनामेज़ अल्फाज बोले हैं और उनको एक किस्म की थ्रेट की है, आज हम इसकी मजम्मत करते हैं और हम सुप्रीम कोर्ट से और हाई कोर्ट से मुतालबा करते हैं कि इसके इस लहजे और इस रवैये को इनके खिलाफ ज़रूर कंटेम्प्ट जो है ना इशू की जाए, क्योंकि वो जिस तरह समझ रही है कि शायद ये अदलिया उसके माताहत है, जिस तरह वो बात कर रही है शायद वो इस मुल्क के बादशाह है, इस तरह ये जो चलाना चाहती है, तो इसलिए नंबर वन में उसकी रवैये की मजम्मत करता हूँ। दूसरी बात ये कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ये एक सियासी जमात है, किसी तौर पर जो है ना इसको बैन नहीं किया गया है, इसके दफ्तर पे किस कानून के तहत हमला किया गया, किस कानून के तहत हमारे जो इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी है उसको गिरफ्तार किया, ख़वातीन और जो मुलाजिमीन थे उसको गिरफ्तार किया गया। यानी ये मैसेज देना है कि इस मुल्क में कोई कानून नहीं, किसी की इंसानी हुकूक महफूज नहीं, ये मुल्क जो है ये ताकत की जोर पे चलाया जाएगा। हालांकि आईन पाकिस्तान शहरी को हुकूक देता है कि वो अपनी आज़ाद राय और अपने जहां वो चाहता है फ्री मूवमेंट करे, लेकिन जो जिस तरह ये कर रहे हैं ये इस मुल्क में अनारकी पैदा कर रही। तीसरी बात, जो इन महंगाई की बात तो की, बरूब साहब ने भी की और उन्होंने भी की है, यानी जो आइंदा बिल आ रहे हैं ये तो किसी तौर पर किसी की बर्दाश्त से बिल्कुल बाहर है कि कोई बिल पे करे। जितने ज़्यादा इन्होंने बिल की कीमत में इजाफा किया है और जितने इन्होंने टैक्सेस में इजाफा किया, जितने इन्होंने पेट्रोल में इजाफा किया, जिससे आटा घी दालें सब कुछ बहुत महंगी हो जाएगी। हमने ये फैसला किया है कि ये अगर समझते हैं कि इनकी धमकियों से, इनकी बदमाशी से कोई दब जाएगा, एक गलत फहमी है। हम जज्बाती नहीं है, हम किसी तौर पर जज्बाती तौर पर नहीं आगे बढ़ेंगे, हम कानून और आइन के अंदर रहते हुए अपनी जद्दोजहद करेंगे। हमने अभी भी जो किया सब कुछ कानून के मुताबिक किया, इसलिए हमारा मुतालिबा नंबर वन ये है कि ये जाली मैंडेट है इनके पास मॉरल अथॉरिटी नहीं है, कानूनी अखलाकी पोजीशन नहीं है, इनको रिजाइन करना चाहिए और फ्रेश इलेक्शन होने चाहिए। इमरान खान की रिहाई और उनकी बीवी और उनकी जो हमारे सियासी जितनी कैदीन गिरफ्तार है उनकी रिहाई, और जो पूरे मुल्क में इस वक्त बदअमनी की लहर दौड़ गई है, इन्होंने तो सिर्फ हमारे सूबे को टारगेट किया हुआ है और उनका ख्याल है कि जो बनों में कुछ हो रहा था इनको हमारे गले में डाल के कोई और जो ना हमारे खिलाफ कोई प्रोपेगेंडा का रास्ता निकालना था। आप सारे साथी इसमें काफी लोग उस इलाके से भी होंगे, लाखों का मजमा था, लाखों के मजमे में आप जो पीसफुल लोग थे वो लोग तो अमन चाह रहे थे और क्या चाह रहे थे, और आप अमन वाले लोगों को भी दहशतगर्द डिक्लेयर करे तो बहुत अफसोसनाक है। हम मुल्क में अमन के लिए जद्दोजहद करेंगे, ये हमारे बच्चों का मुल्क है, इस मुल्क में कानून और आइन के मुताबिक चलाएंगे। ये वाज़ेह करना चाहते हैं कि अपनी कानूनी जंग जारी रखेंगे। जुम्मे को जो हमारी अलायंस की तरफ से कॉल दी गई है एहतजाज की, मैं तमाम लीगल फ्रेटर्निटी से, स्टूडेंट से, ताजरों से और जितने मुख्तलिफ मकतब फिक्र के लोग हैं उनसे रिक्वेस्ट करूंगा कि ज्वाइन करेंगे। मैं एक सेकंड कर दूं जी, फिर आप कर लें। मैं आप बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं चूंकि सारी गुफ्तगू तमाम लीडरान कर चुके हैं, मैंने सिर्फ एक सवाल करना था DGISPR साहब से कि उन्होंने कहा कि डिजिटल दहशतगर्दी है, साथ उन्होंने आगे ये कहा कि डिजिटल दहशतगर्द का कोई पता नहीं कि वो कहाँ पे बैठा हुआ है, वो पाकिस्तान है, वो पाकिस्तान से बाहर है, वो मुसलमान है, वो गैर मुस्लिम है। ये वर्ड्स DGISPR के मैं कोट कर रहा हूँ। जब आपको ही नहीं पता कि वो पाकिस्तान है या पाकिस्तान से बाहर है, मुस्लिम है, नॉन मुस्लिम है, कहाँ पे बैठा है, तो फिर ये आपने कैसे एज्यूम कर लिया कि वो डिजिटल दहशतगर्द हम सारे हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है? आपकी अपनी स्टेटमेंट आपके मौक़िफ़ को कंट्राडिक्ट कर रही है। हम इस जदोजहद में इमरान खान साहब और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ खड़े थे, खड़े हैं और इंशाल्लाह खड़े रहेंगे, और जुमे वाले दिन पूरे पाकिस्तान के अंदर जो प्रोटेस्ट होगा वो इंशाल्लाह हमारा आईनी जमहूरी कानूनी हक है, वो पुरअमन होगा। और हम उम्मीद करते हैं कि ये जो 2-4 कातिल पंजाब की हुकूमत का और मरकज की हुकूमत का,
میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ان کے اوپر رجسٹرڈ FIRs ہیں. یہ جو وہاں پر حصہ ہیں اور یہ ہمیشہ ڈرٹی پالیٹکس کرتے ہیں, یہ کبھی ماڈل ٹاؤن کے اندر گولیاں مارتے ہیں, کبھی کچھ کرتے ہیں. انہیں اور پنجاب کے IG کو صرف ایک ہی بات کہنی ہے کہ سدا بادشاہی صرف اللہ رب العزت کی ہے. یہ وقت ایک جیسا نہیں رہنا. یہ آپ لوگ آج جو کر رہے ہیں انشاءاللہ ہم اپنے پر کیا تو بھول جائیں گے, لیکن آپ جو عورتوں کے ساتھ, جو بچوں کے ساتھ, جو گھروں کی چادر اور چار دیواری کے تقدس کو پامال کر کے کر رہے ہیں, اس کا ریٹرن انشاءاللہ آپ کو دینا پڑے گا. بہت شکریہ جی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیسا کہ آپ سب نے سن لیا ہے کہ آج علامتی بھوک ہڑتال کا آغاز ہوا ہے, اور انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ ایک موومنٹ کی شکل میں ڈھل جائے گی, پورے پاکستان میں اور پوری دنیا میں پھیلے گی. ایک سویلائزڈ, کلچرڈ, مہذب طریقہ کار ہے اپنی آواز کو اٹھانے کا, آئینی ہے, قانونی ہے, اور دنیا کے اندر رائج ہے. دیکھیں, اس میں کسی نے اسلحہ نہیں اٹھایا ہوا, کسی نے ڈنڈا نہیں اٹھایا ہوا, قانون کے مطابق ہے. کن کے خلاف ہے؟ پاکستان کے سیاسی استقلال کو کمپرومائز کرنے والوں کے خلاف ہے. ملک کو سیاسی, بدترین سیاسی بحران حتی دلدل میں ڈالنے والوں کے خلاف ہے. معاشی استقلال کو کمپرومائز کرنے والوں کا ہے. معاشی طور پر ملک کو اغیار کے ہاتھوں میں بیچ دینے والوں کے خلاف ہے. پاکستان کے اندر جو سوشلی اور سیکورٹی, امن و امان کے حوالے سے جو اس وقت تباہی بربادی ہو رہی ہے اور خطرناک قسم کے سائے منڈلا رہے ہمارے وطن کے اوپر, اس کی تباہی بربادی کے, ان کے خلاف ہے کہ جو ان کو کام کرنا چاہیے وہ کر نہیں رہے, اور جو نہیں کرنا چاہیے اس کے اندر یہ دھسے ہوئے ہیں. لہذا یہ ہمارے فیوچر کے لیے, پاکستان کے فیوچر کے لیے, ہماری نسلوں کے فیوچر کے لیے ہے. لہذا میں اپنے جوانوں سے کہوں گا, تو ہمارا فیوچر ہو, تمہیں میدان میں نکلنا پڑے گا. مہنگائی کے خلاف, بے روزگاری کے خلاف, اس ظلم و ستم کے خلاف, پاکستان کو بچانے کے لیے, پاکستان کو مزید جنگوں میں دھکیلنے کے خلاف, جو یہ پلان کیے ہوئے کہ پاکستان کے اندر جنگیں لے کے آنا چاہتے ہیں, بات چیت نہیں کرنے چاہتے, جنگیں لانا چاہتے ہیں, ان کے خلاف آپ نے نکلنا ہوگا جوانوں. آئندہ جو آنے والا جمعہ ہے ہم سب نے نکلنا ہے. جیسے میں نے پہلے کہا, یہ جو بھوک ہڑتال ہے مجھے امید ہے موومنٹ کی شکل میں ڈلے گی. پاکستان کی تاریخ کی سب سے عظیم موومنٹ ہوگی یہ بھوک ہڑتال کی موومنٹ. اور جمعہ جو آنے والا ہے, میں اپنے تمام دوستوں کو, چاہے وہ تاجر ہیں, چاہے وہ اسٹوڈنٹ ہیں, چاہے وہ ٹیچر ہیں, جو بھی جس زندگی کے شعبے سے تعلق رکھتے ہیں, اب ہم سارے اکٹھے ہیں, ہم پاکستان کے لیے اکٹھے ہیں. عمران خان ہم سب کی امید ہے پاکستان کے اندر, وہ پاکستان کی امید ہے, وہ پاکستان کی بائنڈنگ فورس ہے, وہ پاکستان کو بچا سکتا ہے. اس وقت پاکستان کے عوام اس کو مانتے ہیں اور کسی کو نہیں مانتے. 90% سے زیادہ عوام, وہ پاکستانیوں کو ایک قوم بنا سکتا ہے, پاکستان کے بحرانوں سے نکال سکتا ہے. ہم اس کے ساتھ ہیں اور اس راہ میں انشاءاللہ آخر تک کھڑے ہیں. لہٰذا میں پورے پاکستان میں سب پاکستانیوں کو, اپنے سب دوستوں کو سے کہتا ہوں کہ جمعے کے دن, نماز جمعہ کے بعد آپ نے پرامن احتجاج کرنا ہے ملک کے اندر, ناانصافی کے خلاف, مزدوروں کے حق کے لیے, بے روزگاروں کے حق کے لیے, مہنگائی کی چکی میں جو پسے ان کے حق کے لیے, وہ جو جیلوں میں بے گناہ ہیں ان قیدیوں کے لیے. عمران خان صاحب کا بے گناہ جیل میں جانا ہمیں متوجہ کرتا ہے کہ ہر بے گناہ قیدی جو جیلوں میں ہے ہم اس کو آزاد کرائیں گے, ہم اس کے حقوق کی جنگ لڑیں گے. پاکستان کے جو بے روزگاری پھیلا رہے ہیں, غربت پھیلا رہے ہیں, ہماری مڈل کلاس کو شرنک کر رہے ہیں, جو ملک کی ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتی ہے دن بہ دن, ان تباہی کے کرداروں کے خلاف, اس ہارے ہوئے لشکر کے خلاف, یہ بھی ہارا ہوا ہے. پاکستان کو شکست دینا چاہتے ہیں, یہ پاکستان کو وہاں لے جانا چاہتے ہیں جب واپس نہ سکے, ہم ان کو وہاں نہیں لے جانے دیں گے انشاءاللہ. انشاءاللہ. بات سن لیں ایک منٹ, آخری بات سن لیں پلیز, ایک آدھا جملہ. لہذا میں اگلے جمعے کے حوالے سے بھی سب سے کہتا ہوں کہ نکلیں باہر, GB سے لے کر پورے پاکستان میں, اور میں اپنے دوستوں سے کہتا ہوں پوری دنیا میں کہ بھوک ہڑتال کو موومنٹ میں ڈھالنے کے لیے بھی تیاری کریں. انشاءاللہ العزیز ہم آخر دم تک کھڑے رہیں گے, اور اس ہارے ہوئے لشکر کو جو عوام سے لڑنا چاہتا ہے اس کو ہرا کے, یہ ہارا ہوا ہے لیکن اس کے ہار کا جنازہ اٹھے گا انشاءاللہ, اور اس کے سرپرستوں کا بھی اس ہار میں وہ شریک ہے, ان کا بھی جنازہ اٹھے گا انشاءاللہ. اور پاکستان آئین کے مطابق چلے گا, قانون کے مطابق چلے گا, دنیا میں باوقار ہوگا, ترقی کرے گا, پیشرفت کرے گا, اور ہماری عزت ہوگی.